اللهم صل على صل على سيدنا سيدنا ومولانا ومولانا محمد محمد وعلى وعلى آل سيدنا سيدنا ومولانا ومولانا محمد محمد وبارك وبارك وسلم وسلم عليه. عليه. دنيا كي مسافر منزل تیری قبر ہے، دنیا کے اے مسافر منزل تیری قبر ہے، تے کر رہا ہے جو تو لمحے بھر کا یہ سفر ہے، لمحے بھر کا یہ سفر ہے، جب سے بنی ہے دنیا لاکھوں کروڑوں آئے، لاکھوں کروڑوں باقی رہا نہ کوئی، مٹی میں سب سمائے، مٹی میں سب سمائے، مت بھولنا یہاں پر، مت بھولنا یہاں پر، سب کا یہی حشر ہے، سب کا یہی حشر ہے، دنیا کے اے مسافر منزل تیری قبر ہے، منزل تیری قبر ہے، آنکھوں سے تو نے اپنی کتنے جنازے دیکھے، آنکھوں سے تو نے اپنی کتنے جنازے دیکھے، ہاتھوں سے تو نے اپنے دفنائے کتنے مردے، دفنائے کتنے مردے، انجام سے تو اپنے کیوں اتنا بے خبر ہے، کیوں اتنا بے خبر ہے، دنیا کے مسافر منزل تیری قبر ہے، منزل تیری قبر ہے، مخمل پہ سونے والے مٹی میں سو رہے ہیں، مخمل پہ سونے والے مٹی میں سو رہے ہیں، شاہ و گدا یہاں پر، شاہ و گدا یہاں پر، سب ایک ہو رہے ہیں، سب ایک ہو رہے ہیں، دنیا کے مسافر یہ موت کا سفر ہے، یہ موت کا سفر ہے، مٹی میں ہے سمانا ایک دن یہاں ہے آنا، مٹی میں ہے سمانا ایک دن یہاں ہے آنا،
ارے رکتا نہیں یہاں پر جاری تیرا سفر ہے، جاری تیرا سفر ہے دنیا کے اے مسافر، منزل تیری قبر